شعراء پاک کلام قصیدہ برد شریف سے اشعار پیش کر رہا ہوں. محترم مقام گورنر سندھ جناب محمد کامران قصوری صاحب، آپ جب گورنر نہیں تھے اس وقت بھی اسی طرح کی عظیم الشان محفلیں سجایا کرتے تھے اور قصیدہ برد شریف پڑھنے کا ایک لطف آتا تھا. میں چاہتا ہوں کہ وہی کیفیت آ جاتا ہو. میں آغاز کروں گا، آپ آگے لے جائیں گے. ذرا قصیدہ برد شریف میں اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے ذرا مل کر پڑھ لیجئے. مولا یا صلی وسلم جس طرح آپ پڑھ رہے ہیں قصیدہ برد شریف پوری دنیا میں اسی انداز سے پڑھا جاتا ہے مل کر. مولا یا صلیمی محمد سید الکونین و ثقلین، کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں، بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم. عرض کی جبریل نے کوئی آپ جیسا ہے آقا، مل کر نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی آپ جیسا ہے. مکھ چند احسن کاما اکمل کا، کت مہرے علی کت تیری سنا گستاخ کی، کت جھاڑیاں پری پہ کر نگار سر وقت لالا رخ سارے سرا پار ہے مت دل بوت شب جائے من بودم دو چشم نر نشرا کے مازا غلب سر خانا دو ظلف امبری نشرا کے واللیلی زائب شا حسینو مہجبینو نازنی یوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا. نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا، سلام اے آمینہ کے لال محبوب سبحانی، سلام اے فخر موجودات فخر نوع انسانی، تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو بندہ نوازی خندہ پیشانی، تیرا در ہو تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو آقا، تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو. تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید بولانی، هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم. مولا يا صل وسلم دائما أبدا مصطفى بلغ مقاصدنا. آئیے دعا کر لیجئے. یا ربی بالمصطفى بلغ مقاصدنا
ربنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل خلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم.